نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فقد قال الله تعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صدق الله مولانا العظيم صاحب صدر معزز مہمانان گرامی میرے بزرگوں اور نوجوان ساتھیوں فدائے ملت نگر میں آج جمعیت علماء بہار کا یہ دسواں عظیم الشان اجلاس منعقد ہو رہا ہے جس میں آپ سب حضرات تشریف فرما ہیں. دراصل ہم لوگ جمعیت علماء کے بینر تلے یہاں جمع ہیں. ہمارے لیے ضروری کہ جمعیت علماء کا ہر پروگرام جمعیت علماء سے وابستگی، جمعیت علماء سے تعلق، جمعیت علماء سے رشتہ، جمعیت علماء کے جو کام ہو رہے ہیں اس کے بارے میں ہمیں سمجھنا چاہیے اور جاننا چاہیے کہ یہ سب عبادت ہے، دین ہے، جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے وابستہ ہے اور آپ کی سنت، عظیم ترین سنت جس کی طرف سیدہ حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا نے جب سید الملائکہ حضرت جبرائیل امین علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لائے، آپ پر پہلا پیغام بھیجا اور طبیعت میں بے قراری اور بے چینی پیدا ہوئی، اپنے گھر تشریف لاتے ہیں. جب آپ نے یہ اپنے درد اور تکلیف کا اما خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا سے اظہار فرمایا اور فرماتے کہ زملونی زملونی، مجھے چادر اڑھا دو، خطرہ ہے کہ میری جان نہ چلی جائے. قیامت تک آنے والی امت کی طرف سے حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا نے حق ادا کیا اور اطمینان دلایا اور فرمایا کہ آپ میں وہ پانچ خوبیاں اور خصوصیات ایسی ہیں جو اس روئے زمین پر کسی کے اندر خوبیاں اور خصوصیات نہیں پائی جاتی، اس وجہ سے آپ کا رب آپ کو ضائع نہیں کرے گا. وہ خوبیاں اور خصوصیات کیا ہیں؟ آپ صلہ رحمی کرتے ہیں، انک لتصل الرحم، آپ صلہ رحمی فرماتے ہیں، آپ مہمان نواز ہیں، آپ لوگوں کا بوجھ اٹھا لیتے ہیں. جمعیت علماء ان تمام کاموں کو انجام دیتی ہے جو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نبوت سے پہلے اور نبوت کے بعد کا بچا ہوا وقت جس کام پہ آپ لگایا کرتے تھے. حضرت مولانا احمد علی لاہوری رحمت اللہ علیہ سے کسی نے پوچھا، حضرت قرآن کریم کی تفسیر کا خلاصہ ذرا بتلائیں گے. حضرت نے فرمایا تھا کہ پلیٹ فارم پہ ٹرین لگی ہوئی ہو، میرا ایک پیر ٹرین پہ ہو اور ایک پلیٹ فارم پہ ہو تو میں قرآن کریم کی تفسیر سمجھا سکتا ہوں، قرآن کا خلاصہ کیا ہے. فرمایا خالق کی عبادت، خالق کی عبادت، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایت اور مخلوق کی خدمت. 1857 کے حالات کے بعد اس ملک کے حالات کو 15 اگست 1947 تک اس کی مستقل ایک تاریخ ہے، آپ اسے دیکھ لیں. پھر ملک کے وہ حالات جب آزادی کے قریب یہ ملک پہنچا اور ایک طرف ملک تقسیم کے دہانے پر تھا اور دوسری طرف آزادی کے کارواں آگے بڑھ رہا تھا، لوگ تقسیم وطن کی طرف بڑھ رہے تھے اور ایک ملک مطالبہ کر رہے تھے. ہمارے وہ اکابر، وہ بزرگان دین، وہ مجاہدین آزادی جنہوں نے دنیا کی مختلف جیلوں میں رہ کر کے اس ملک کی آزادی کی جدوجہد کی تھی اور کوشش کی تھی، حضرت شیخ الہند حضرت مولانا محمود حسن دیوبندی رحمت اللہ علیہ اور ان کے شاگردوں نے اس ملک کی آزادی کی جدوجہد کی اور 15 اگست 1947 کو اس ملک کو آزادی میسر ہوئی. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ملک آزادی کی جو جس آزادی کی چھاؤں میں ہم آپ سانس لے رہے ہیں
کیا آسمان سے تحفے کی شکل میں اتاری گئی؟ ایک نہیں دو نہیں ہزاروں علماء کو پھانسی کے پھندوں پہ لٹکایا گیا، پشاور کے قصہ خانی بازار سے مدنا پور تک کوئی ایک ایسا درخت نہیں تھا جس پر علماء کو نہ لٹکایا گیا ہو۔ تب جا کر کے 15 اگست 1947 کو آزادی ملی۔ آپ کو کسی طرح سے مایوس نہیں ہونے دینا، یہ اجلاس اس ایک جہاں اس کے بڑے مقاصد ہیں، انہی مقاصد میں سے ایک مقصد یہ بھی ہے کہ آج کے حالات سے ہمیں کسی طرح سے مایوس نہیں ہونا ہے، نہ پس ہمت ہونا ہے، نہ جذبات میں آ کر کے کسی ایسے دبن کی طرف آگے بڑھنا ہے۔ ہمارے اکابر وہ فیصلہ فرمائیں گے، ان کے فیصلوں کی روشنی کے مطابق ہمیں اپنی زندگی گزارنی۔ جمعیت علماء نے ہمیشہ رہنمائی کی۔ پھر آزادی کے بعد سے لے کر کے 18 سال تک اس ملک میں کوئی اور جماعت نہیں تھی۔ بالکل ٹھیک اسی طرح سے جس طرح سے ایک بیوہ عورت اپنے یتیم بچے کی پرورش کرتی ہے، آپ اندازہ لگا لیجئے ایک طرف یتیم ہو دوسری طرف بیوہ نہ ہو، وہ بیوہ عورت 18 سال تک اسی طرح سے جمعیت علماء کے اکابر نے اس ملک کے مظلوم مسلمانوں کی اور اس ملک کی خدمت کی ہے جس طرح سے بیوہ عورت اپنے یتیم بچوں کی پرورش اور خدمت کرتی۔ کوئی اور جماعت نہیں تھی، دوسری اور جماعتیں 18 سال کے بعد ان کا وجود عمل میں آیا ہے۔ اس کی الگ الگ تاریخیں، ایک آزادی تک، پھر آزادی کے بعد سے اب تک، چاہے وہ مسئلہ کشمیر ہو یا مسئلہ آسام ہو، کشمیر سے کنیا کماری تک 5000 کلومیٹر کا آپ سفر کر لیجئے، کچھ سے بمبئی تک کا سفر آپ کر لیں، آپ جہاں جائیں گے جمعیت علماء کے کارکنان خدام آپ کو ملیں گے۔ آسام کے مسئلے کو آپ لے لیجئے، 48 لاکھ عورتیں ایک مستقل مسئلہ ہے، بہت سارے مسائل میں ایک مسئلہ ہے 48 لاکھ عورتوں کی شہریت کا۔ ہائی کورٹ نے 48 لاکھ عورتوں کی شہریت کو ختم کیا، جمعیت علماء نے سپریم کورٹ میں مقدمے کو داخل کیا کروڑوں روپے لگا کر کے۔ قائد جمعیت حضرت مولانا سید محمود مدنی صاحب، صدر محترم حضرت مولانا قاری سید محمد عثمان صاحب اور جمعیت علماء آسام کے صدر حضرت مولانا بدر الدین اجمل قاسمی صاحب کی کوششوں اور جد و جہد سے الحمدللہ سپریم کورٹ نے 5 دسمبر کو یہ فیصلہ دیا، ہائی کورٹ کے اس فیصلے کو کلعدم قرار دیا۔ 48 لاکھ عورتوں کی شہریت کو باقی رکھا گیا، ان میں سے 14 لاکھ ہندو عورتیں ہیں۔ 14 لاکھ ہندو عورتیں ہیں آسام کے اس مسئلے میں، اچھی طرح سے سمجھ لیجیے اس کو۔ اور اس وجہ سے جہاں بھی جس طرح سے ضرورت ہو ہمیں میدان میں آگے آنا ہے، صرف اسی پر مسئلہ نہیں بلکہ جیلوں میں جو لوگ بے قصور ہیں ان کے مقدمات کی پیروی اور الحمدللہ ان کی رہائی بھی ہو رہی۔ تہار جیل میں وہ لوگ جو اپنا جرمانہ نہیں ادا کر سکتے تھے اور ان کی سزائیں پوری ہو چکی تھی، جمعیت علماء نے قائد جمعیت کی ہدایت پر الحمدللہ وہاں سے ان کو آزاد کرایا گیا جرمانہ بھر کر کے۔ 8 ایسے قیدی تھے جن کی سزائیں پوری ہو چکی تھی، ان کی سزائیں پوری تھی لیکن ان کے پاس جرمانہ نہیں تھا، وہ سب کے سب ہمارے اس ملک کے ہندو بھائی تھے۔ تہاڑ جیل سے وہ سب کے سب ہمارے ہندو بھائی میں بھی کوئی نکالا گیا۔ جمعیت علماء ہند، جمعیت علماء ہند، قائد جمعیت زندہ باد۔ بھائی ناروں میں وقت مت لگائیے، بہت بولنے والے ہیں۔ تو اس وجہ سے مسلسل ایک وہ جیلوں میں رہائی کا معاملہ ہے، پھر بازاوت کا ہی کہا ہے، ریلیف کا ہے، مکاتب کا ایک بہت بڑا سلسلہ ہے۔ 20,000 مکاتب جمعیت علماء کے کارکنان پورے ملک میں چلا رہے ہیں، اشرا ہمارا مکاتب کا چل رہا ہے۔ میں آپ حضرات سے درخواست کرنا چاہتا ہوں کہ ایک ایک شخص یہاں ذمہ دار کی حیثیت سے ہے، وہ جتنے جمعیت علماء کے کارکنان اور خدام یہاں آئے، آج اس فدائے ملت نگر میں حضرت فدائے ملت کی اس تحریک کو لے کر کے حضرت رات دن 44 سال تک اس ملک کے اس کونے سے اس کونے تک مظلوموں کے لیے، ضرورت مندوں کے لیے، مستحقین کے لیے، اور اسی ضلع میں جہاں آپ موجود ہیں مہینوں سفر کیا کرتے تھے بیل گاڑی پہ، رکشے میں بیٹھ کر کے حضرت کے اس مشن کو لے کر کے آگے بڑھئے۔ اور گاؤں گاؤں جہاں مکاتب دینیاں نہیں ہیں وہاں مکاتب کو قائم کیجئے، کرنا ہے نہیں کرنا، پوری طرح سے قائم کیجئے، اور جہاں نہیں ہے
سروے کیجئے کہ گھر جا کر کے کہ وہ بچے جو ناخواندہ ہیں اور تعلیم کے میدان سے دور ہونے لے آئیے اور عصری میدان بھی آگے بڑھائیے. اس ملک کی ضرورت بنیے, اس ملک کی ضرورت بن کر کے اپنے نوجوانوں کو آگے لائیے اور اس ملک کی ضرورت بن کر کے اس ملک کی خدمت کرے. صرف باد آباد کاری کا ایک لمبا سلسلہ. اسی طرح سے خواہ آسمانی آفت ہو یا قومی آفتیں ہو, قدرتی حالات میں آپ کا پورا سیمانچل ہے. 1100 گاؤں میں جمعیت علماء کی 26 ٹیموں نے 15 اگست سے لے کر کے آج تک الحمدللہ سروقف اور کام کر رہے تھے. 1100 گاؤں, 48,000 خاندان تک جمعیت علماء کے خدام پہنچے حضرت تائید محترم کی ہدایت پر, اور الحمدللہ اب تک 410 مکان تیار ہو کر کے دیے جا چکے ہیں. اور یہ سلسلہ جاری, اور انشاءاللہ یہ سلسلہ جاری رہے گا. اور اسی طرح سے ملک کے دوسرے علاقوں میں خواہ وہ فسادات کی شکل میں ہو, جیسے ابھی قاسم گنج کا فساد ہوا, یا ملک کے اور دوسرے علاقوں میں آپ نے گودرا اور گجرات کے تذکرے کو بھی سنا ہے, روہنگیا کا بھی ذکر بھی آپ نے سنا ہے. روہنگیا میں آج کی اس تاریخ میں برما کے وہ مظلوم اور کان کے مسلمان, روہنگیائی مسلمان روئے زمین پر آسمان کے نیچے ان سے زیادہ کوئی مظلوم قوم اور کوئی نہیں. اتنا بڑا کیمپ روئے زمین پر شاید کہیں ہوگا. 7 سے 8 لاکھ تک اس وقت بنگلہ دیش میں کیمپوں میں پناہ گزی ہیں, اور جن حالات میں وہ مبتلا ہیں اور جس طرح سے ان کے ساتھ بربریت کا مظاہرہ کیا گیا ہے, ہمارے قائد جمعیت حضرت مولانا سید محمود مدنی صاحب کی قیادت میں جمعیت علماء کے وفد نے سفر کیا, اور الحمدللہ 24 ستمبر سے لے کر کے آج تک بنگلہ دیش کی سرزمین پہ وہ سلسلہ جاری ہے اور کام ہو رہا ہے. دعا فرمائے کہ اللہ تعالیٰ ان مظلوموں کی مدد فرمائے, اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت فرمائے, حفاظت کی شکلیں فرمائے, اور ان کی واپسی کے لیے اللہ تعالیٰ انتظامات فرمائے, اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت کے لیے انتظامات فرمائے. پھر اسی طرح سے عصری علوم کا معاملہ ہے, پھر اور بہت سارے دیگر معاملات ہیں. لوگوں کو روزگار سے جوڑنا ہے. آپ حالات سے چونکہ وقت بہت تنگ ہے, اس وجہ سے اسے دین اور عبادت سمجھ کر کے جمعیت علماء کا ہر کام عبادت ہے. اور آخری بات, ہمارے چہروں پہ داڑھیاں, ہمارے سروں پہ ٹوپیاں, مساجد کے مینارے, قال اللہ قال رسول کی ہدایت, اور اس ملک میں ملک کے طول وارد میں جو کچھ آپ دیکھ رہے ہیں, اور تمام تر دشواریوں اور خرابیوں کے باوجود الحمدللہ پوری آن بان شان کے ساتھ اس ملک میں ہم زندہ ہیں اور زندہ رہیں گے, زندہ ہیں اور زندہ رہیں گے. اس ملک میں اسلام اور مسلمانوں کی اور اس ملک کی حفاظت کریں گے. ہم اس ملک میں نفرت کے بازار کو نہیں پیدا ہونے دیں گے, نفرت کو محبت سے ختم کریں گے. اور اس ملک میں جو چیزیں آپ دیکھ رہے ہیں وہ اس جھنڈے کی برکت سے جو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں تھا. فتح مکہ جب آزاد, فتح مکہ جب فتح ہوا ہے, ہمارے اکابر نے اس جھنڈے کو استعمال فرمایا ہے. یہ ساری تحریکیں, دینی نظام اس ملک میں جتنے چل رہے ہیں اور چلائے جا رہے ہیں, یہ سب عبادت ہے, اور یہ سب جمعیت علماء ان سب کی محافظ جماعت ہے. اللہ تعالیٰ ہماری اس جماعت کی حفاظت فرمائے, اور ہمارے ملک کے جمعیت علماء کے قائدین کی بھی حفاظت فرمائے. سر سارا اجلاس جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں جشن سر سارا, انشاءاللہ ثم انشاءاللہ جمعیت علماء اپنی 100 سالہ انتہائی اہم تاریخ سعادت کردار کے اعتبار سے پورا کرنے جا رہی ہے. 22, 23, 24 فروری جیسا کہ ابھی تک طے ہے, فروری میں جمعہ سنیچر اتوار 2019 فروری دیوبند کی سرزمین پر انشاءاللہ آج اس اسٹیج سے آپ حضرات کو دعوت دی جا رہی ہے سلسلہ پروگرام میں آپ حضرات کو شرکت کرنے کے لیے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.